बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं खुरम इब्न शबीर और आप देख रहे हैं नूर मीडिया चैनल। इस वक्त मैं मौजूद हूं सिटी स्कूल रावल कैंपस में और यहाँ आज बहुत ही बेहतरीन मिलाद जो है मुनक्कद किया गया है। उस हवाले से हम यहाँ सिटी स्कूल की जो हेड है उनसे गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मैम। अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा मैम, माशाल्लाह से बड़ा अच्छा मिलाद जो है ना डेकोरेट किया गया, मैंने देखा है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि इस स्कूल के जो इवेंट्स होते हैं वो इसी नौइयत के होते हैं? जी बिल्कुल, हमारी पूरी कोशिश होती है। एक तो सबसे पहला जो हमारा ऑब्जेक्टिव होता है ऐसे इवेंट्स में वो ये कि 100% पार्टिसिपेशन हो। जितने ज़्यादा हम बच्चों को पार्टिसिपेट करा सकते हैं, एंगेज कर सकते हैं, हमारी कोशिश होती है। क्योंकि हर माँ बाप चाहता है अपने बच्चे को स्टेज पे देखना, हर माँ बाप चाहता है कि उनके बच्चे में कॉन्फिडेंस पैदा हो, पार्टिसिपेशन हो। और स्पेशली आज का जो इवेंट था वो तो ऐसा इवेंट है कि इट्स टू डू विद आवर रिलीजन, मज़हब से रिलेटेड है। और ये तो एक ऐसी मैं कहूँगी ब्लेसिंग है कि साल में एक दफ़ा हमारे यहाँ ये ओकेजन आता है जिसमें कि हम सब बच्चों को इन्वॉल्व करते हैं और उनमें ये इम्पोर्टेंस हम इनकलकेट करते हैं अपने रिलीजन की और प्रॉफिट मोहम्मद की। क्योंकि पूरा साल जब हम इस्लामियात पढ़ाते हैं, उनको नाजरा पढ़ाते हैं, उनको हम हजूर सल्लम के बारे में बताते हैं और गाइडेंस के बारे में बताते हैं कि उनका जो ज़िंदगी का तर्ज़ वो था तो उनके ऊपर चलना चाहिए। तो अब ये एक मौका होता है कि जब हम बच्चों में एक एंथुजियाज़म और लव फॉर प्रॉफिट मोहम्मद हम उनमें इनकलकेट करते हैं। और मुझे बहुत जो खुशी होती है इस बात की कि माशाल्लाह छोटे बच्चे तो चलें, वो तो जो हम कहेंगे हमारे पीछे चलेंगे, जो टीनेजर्स हैं 7, 8, 9 के जो बच्चे हैं वो जिस जोश से आ रहे थे और मुझे कह रहे थे मैम हमने भी पार्टिसिपेट करना है, मैम हमें अलाउ करें, हम अकेले भी नात पढ़ेंगे और बयान करेंगे और हदीस पढ़ेंगे। तो मुझे बहुत ये चीज़ अच्छी लगती है। और हमें ये हमारे एक बीइंग अ मुस्लिम इट्स अ बिग ब्लेसिंग कि एक फ़ेथ, एक ईमान जो है ये हमारी ज़िंदगियों का हिस्सा है। जी जी। अच्छा, हमने ना वैसे सुना है मैम जो बड़े स्कूल हैं वहाँ इस्लाम से थोड़ा हट के काम किया जाता है या उनको बच्चों को इस्लाम की तरफ राग़िब नहीं किया जाता, लेकिन इस इवेंट में हमने देखा माशाल्लाह बड़ा अच्छा ऑर्गेनाइज़ किया आपने। इस हवाले से आप लोगों को क्या पैगाम देना चाहेंगे? मैं लोगों को यही पैगाम देना चाहूँगी कि देखिए मैं बड़ी बाहर के मुल्क में हुई हूँ। आई हैव कम फ्रॉम इंग्लैंड और वहाँ भी मैंने देखा है कि रिलीजन्स की बहुत ज़्यादा एक वो है, रिस्पेक्ट है। सब रिलीजन्स के बारे में बच्चों को पढ़ाया जाता है और रिस्पेक्ट और टॉलरेंस, बाकी ना सिर्फ अपने रिलीजन की जो उनका है वहाँ पे क्रिश्चियनिटी, बाकी मज़ाहिब की भी बहुत ज़्यादा वहाँ पे इज़्ज़त और उसको एहतराम से उनके बारे में पढ़ाया जाता है। जहाँ तक हमारे मुल्क का ताल्लुक़ है ये चीज़ हम थोड़ा सा, आपकी बिल्कुल बात सही है कि जो हमारे प्राइवेट स्कूल्स हैं वो ज़्यादा उनका फोकस होता है पढ़ाई पे या वेस्टर्न कल्चर पे, और उनको लगता है कि थोड़ा सा वेस्टर्नाइज हम हो जाएंगे, सो मे बी दैट्स गोइंग टू गिव अस एन एज ओवर अदर्स। लेकिन असल में ये चीज़ है कि हमारी जो अपनी रूट्स हैं, जो हमारा बेस है, उसको हमें नहीं भूलना चाहिए। क्योंकि बाहर जब आप जाते हो ना तो आप ये चीज़ रियलाइज़ करते हो कि ये एक चीज़ मिसिंग, ऑल्दो रिलीजन्स के बारे में पढ़ाया जाता है एंड ऑल दैट, लेकिन वो एक बेस में जो एक मज़हब और ईमान और फेथ है वो थोड़ा सा मिसिंग है वहाँ पे। क्योंकि इतनी बिजी लाइफस्टाइल, माँ बाप भी सब काम में लगे हुए हैं, अर्निंग में अपना लगे हुए हैं, अपना रोज़ी रोटी में लगे हुए हैं, तो उनको इतना टाइम नहीं मिलता कि अपने बच्चों को वक्त दे सकें। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आज जिस तरह मैंने पेरेंट्स की पार्टिसिपेशन देखी है उससे मुझे इतनी खुशी हुई है कि ये दिस इज़ इट। आप जब अपने बच्चों की लाइफ्स में इन्वॉल्व होंगे, उनको इनकरेज करेंगे, इस तरह की इवेंट्स में उनको मौके देंगे और आके उनको अप्रिशिएट करेंगे, तो ये बच्चे में भी हौसला अफजाई होती है और उसको भी इम्पोर्टेंस का पता चलता है कि कितनी इम्पोर्टेंट है ये चीज़ और रिलीजन का साथ जो है। जी जी बिल्कुल मैम, आपने बड़ी अच्छी गुफ्तगू की। अच्छा, एक चीज़ और है कि आपने शुरू में बात की कि हम कोशिश करते हैं कि 100% बच्चों को एक्टिव जो भी एक्टिविटी हो उसमें शामिल किया जाए। अभी मैंने मिलाद देखा माशाल्लाह, इसमें हर क्लास के बच्चे जो हैं वो आके पार्टिसिपेंट कर रहे थे। लेकिन अगर इसके अलावा कोई और इवेंट होता है जैसे स्पीच कंपटीशन का होता है या फिर इसके अलावा कोई और जो इनफरादी तौर पे यानी कि एक मेंबर कर सकता है, तो उसके हवाले से आपका क्या तरीक़ाकार होता है? आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। देखिए हम बहुत कॉन्शियस होते हैं इस चीज़ के बारे में ना कि कभी हम थोड़े से बच्चों को चांस दें और बाकी रह ना जाएं। तो वो कॉम्पिटिशन्स वगैरह तो अपनी जगह ऑन गोइंग हमारे होते हैं, साथ साइड बाय साइड चल रहे होते हैं, लेकिन हमारे जो असेंबली प्रेजेंटेशंस हैं वो वीकली होती हैं और हमारा पूरा बाकायदा स्केड्यूल बना होता है क्लास 3 से लेके A लेवल्स तक। तो उसमें ये होता है कि टीचर को ख़ास तौर पे हिदायत होती है कि अपने पास चेकलिस्ट रखें, और क्योंकि वीकली वो असेंबली प्रेजेंटेशंस होती हैं, पूरे स्कूल के सामने बच्चों ने आके प्रेजेंट करना होता है किसी ना किसी थीम के ऊपर। तो अगर मसलन इस आज की असेंबली में अगर 6 बच्चों ने पार्टिसिपेट कर लिया तो अगली असेंबली में अगले 6 बच्चे आएंगे। सो इस तरह हम इंश्योर करते हैं कि फुल क्लास के जो 18 बच्चे या 20 बच्चे हैं वो महीने में एक दफ़ा ज़रूर वो स्टेज पे उनको आने का मौका मिले।
اور پھر یہ کہ اسپورٹس وغیرہ کی جو ہوتی ہیں ہماری اس طرح تقریبات اسپورٹس میں بھی اسی طرح جس طرح آج آپ نے دیکھا 100% پارٹیسپیشن. تو کوشش ہماری یہ ہوتی ہے کہ جتنا زیادہ ہم بچوں کو انوالو کر سکیں, ہے نا. جی بہت اچھے میم. اچھا ایک اور بات کہ جیسے آپ نے بتایا کہ 100% جو ہے بچوں کو انوالو کیا جاتا ہے, اس کے علاوہ ایک چیز اور دیکھتے ہیں, اگر فرض کریں اسمبلی میں اور اسپیچ کمپٹیشن, پھر میلاد اور اس کے علاوہ اسپورٹس کے جو پروگرام ہیں, کیا جو بچے ان ایکٹیویٹیز میں زیادہ انوالو ہوتے ہیں کیا وہ اسٹڈی میں پیچھے تو نہیں رہ سکتے یا رہ سکتے ہیں؟ ہم کوشش تو یہی کرتے ہیں کہ ہم ایک بیلنس مینٹین کریں, ٹھیک ہے, اسٹڈیز کا اور جو ایکٹیویٹیز ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آج کل جو زمانہ ہے نا وہ لائف سکلز کا زمانہ ہے, اور لائف سکلز یہی ہوتی ہیں کہ پرابلم سالونگ, آپ کس طرح دو بندوں میں بیٹھ کے بات کر سکیں, کس طرح اپنا آپ ویو پوائنٹ بیان کر سکیں. آج کل باہر کی یونیورسٹیز ہوں یا چاہے ہماری پاکستان کی یونیورسٹیز ہوں, وہ صرف ڈگریز کی بیس پہ آپ کو نہیں ایڈمیشن دیتی, وہ دیکھتی ہیں کہ آپ کی کتنی ہولسٹک ایک پرسنالٹی بنی ہوئی ہے, اور وہ ہولسٹک پرسنالٹی بنانا جو ہے وہ ہمارا آبجیکٹیو ہے. کیونکہ دیکھیں آج کل تو ٹیکنالوجی کا دور ہے, گوگل کا دور ہے, انٹرنیٹ کا دور ہے. سو آپ کو ضروری نہیں کہ آپ رٹے مار کے تو آپ ایک ایجوکیشن حاصل کریں یا کتابوں میں ہی ایجوکیشن. آپ جو اویئرنیس جو آپ کے انوائرمنٹ سے آپ سیکھتے ہو, دیٹ از ایجوکیشن ان ریئل سینس. اور ابھی تھوڑا سا بات لمبی ہو جائے گی, لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو لیسن پلاننگ ٹیچرس کرتے ہیں اس میں کراس کریکولر لنکس اور کراس کریکولر لنکس ضرور انہوں نے مینشن کرنے ہوتے ہیں کہ مثلاً میں چاہے میتھس پڑھا رہی ہوں, ہسٹری پڑھا رہی ہوں, سوشل اسٹڈیز پڑھا رہی ہوں, اس کو میں نے ریئل لائف کے ساتھ کیسے لنک کرنا ہے. تو جب میں ریئل لائف کے ساتھ لنک کروں گی تو پھر میں بنتا ہے کہ میں اس کو ایکسپوجر بھی دوں نا تھیوری کو پریکٹس میں کرنے کے لیے. سو دیٹ از دا ریئل ایجوکیشن آئی فیل. جی اچھا میم, میں آپ کی باتیں بڑی توجہ سے سن رہا ہوں, میں بڑا مطلب ہے کہ مزہ بھی آ رہا ہے ایز اے ٹیچر. میں خود بھی ایک ٹیچر ہوں. مجھے ایک چیز اور بتائیں آپ کہ آپ فارن سے آئی ہیں یہاں, تو وہاں کا جو ایجوکیشنل اسٹرکچر ہے اور یہاں کا جو ایجوکیشن اسٹرکچر ہے, اس میں فرق کیا ہے؟ ہم ان سے پیچھے کیوں ہیں؟ اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ آپ کو میں ایک بات بتاؤں, ہم بالکل پیچھے نہیں ہیں ٹو بی ویری آنیسٹ. اس کے میں آپ کو ایک ریزن بتاؤں کہ یہ جو آپ ایکٹیویٹیز اور ان کی باتیں کرتے ہیں نا, وہاں کا بھی کریکولم بہت اچھا ہے پرائمری لیول پہ, اور بچوں کو بہت ایک ایکسپوجر بھی ملتا ہے, ان کو ٹرپس پہ بھی لے جاتے ہیں. اور وہاں تو آپ کو پتہ ہے دنیا ایسی ہے کہ وہاں میوزیمز اور ہر قسم کی فیسلٹی ہے, تو بچوں کو بہت ایکسپوجر ملتا ہے. لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہمارے جو ایجوکیشن سسٹم کا بیسٹ چیز ہے وہ یہ کہ ہم نے ایک بیلنس کریٹ کیا ہوا ہے. ہمارے بچے پھر جب او لیول تک آتے ہیں تو پھر اٹس دے اسٹارٹ ٹیکنگ ایجوکیشن سیریسلی, ان کو بیٹھ کے گھنٹہ پڑھنے کی بھی عادت ہے. وہاں تھوڑا سا یہ ہو جاتا ہے کہ کیونکہ وہ اتنا ایکٹیویٹیز اور بالکل لائٹلی لیا جاتا ہے, جو پڑھنا چاہتا ہے وہ پڑھے, جو نہیں پڑھنا چاہتا ان کے لیے اور آپشنز بھی ہیں, تو بچوں کو عادت ہی نہیں ہوتی بیٹھ کے تو ایکچولی پڑھنے کی. اور آپ کو میں مثال دوں اپنے بچوں کی, میرے 2 بیٹے جس وقت انگلینڈ ہم لوگ شفٹ ہوئے بعد میں, تو وہ 8ویں اور 9ویں میں تھے, اور ان کے جب رزلٹ آئے او لیول کے تو ماشاء اللہ دے ٹاپ اے اسٹار سب آئے. تو وہ جو ان کے فرینڈس تھے انہوں نے کہا کہ آپ نے اتنی محنت کی, تو یہ تو بڑا مشکل ہے, سب چیزوں میں تو اے اسٹار آپ نہیں آ سکتے کسی کے بھی, تو آپ کے کیسے آئے؟ تو انہوں نے کہا کہ ایکچولی کریڈٹ گوز ٹو ہماری پرائمری ایجوکیشن ان پاکستان, کیونکہ ہماری ٹیچرز نے اتنا یہ چیز ہم میں ڈیولپ کی ہوئی ہے کہ ٹھیک ہے کھیل کے وقت کھیل, ایکٹیویٹی کے وقت ایکٹیویٹی, لیکن پڑھائی کو بھی اتنا ہی سیریس لیا جاتا ہے. اور ہمارے تو ٹیچرز پیچھے پڑے رہتے ہیں, ہمارے ٹیسٹوں میں ہمیں اسیس کیا جاتا ہے, اور باقاعدہ ایک ریگولر اسکیجول کے تحت, جو کہ میرے بچوں نے خود کہا کہ یہاں پہ یہ چیز نظر نہیں آتی ہے, تھنگز آر بین ٹیکن ویری ویری کیجولی. تو یہ ایک میں بہت بڑا ڈرا بیک بلکہ دیکھتی ہوں وہاں کے ایجوکیشن سسٹم میں. وہاں دیکھیں یہاں جب ہم او لیول میں بچے آتے ہیں نا, ہم نے 100% رزلٹ شو کرنا ہوتا ہے. باہر کے ملکوں میں جب بچے او لیول کر رہے ہوتے ہیں صرف 25% پاس کرتے ہیں, باقی جو کوئی ہیئر ڈریسر بن جائے گا, کوئی کسی اور فیلڈ میں چلا جائے گا, کسی اور فیلڈ میں, کیونکہ ان کے اوپر پریشر نہیں ہے نا کسی چیز کا. ہمارے معاشرے میں تھوڑا سا یہ اچھی بھی بات ہے ایک طرح سے کہ ہم تھوڑا سا بچے میں یہ سیریسنس ڈالتی ہوں کہ بھائی پڑھائی آپ نے کرنی ہی کرنی ہے, یونیورسٹی تک آپ نے جانا ہی جانا ہے. اب آپ خود سوچیں کہ باہر کے ملکوں میں سارے جو آپ کے بریلینٹ ڈاکٹرز اور انجینئرز اور جو ٹاپ پوزیشنز میں وہ پاکستانی اور انڈین ہیں. تو کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں وہ ایک سیریسنس ڈالی گئی ہے نا اکیڈیمکس کے لیے. تو ماشاء اللہ اب ہمارے جیسے جس طرح یہ سٹی اسکول ہے یا اور جو پرائیویٹ اسکولس ہیں, جو اب ایکٹیویٹیز کے ساتھ ایک بیلنس کے ساتھ اکیڈیمکس ایز ویل ایز یور ادر ایسپیکٹس آف آپ کی پرسنالٹی کو جب ہم شیپ اپ کرتے ہیں تو وہ ایک ہولسٹک پرسنالٹی بنتی ہے, جو کہ آئی فیل ویری پراؤڈ کہ ہم یہاں کر پا رہے ہیں پاکستان میں. جی گڈ ہو گیا میم. اچھا ایک آخری سوال کروں گا کہ کچھ بچے ہمارے ایسے ہوتے ہیں جو ٹاپر ہوتے ہیں, وہ پوزیشنز بھی لیتے ہیں, تقریباً 90% تک یا 95% تک نمبر لیتے ہیں, لیکن وہ باقی کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اس میں وہ شامل نہیں ہوتے, جو بعد میں ان کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے ان کو. تو اس حوالے سے آپ پیرنٹس کو کیا پیغام دیں گے؟ کیونکہ یہ بچوں کا مسئلہ نہیں ہوگا, یہ پیرنٹس کا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے آپ پیرنٹس کو کیا پیغام دیں گے؟
پیرنٹس کو میں یہی پیغام دوں گی کہ تھوڑا سا دیکھیں کہ اب آج کل کا دور جو ہے وہ دور کافی مختلف ہے پہلے دور سے. ایون ہم بھی جب چھوٹے تھے تو بہت زیادہ پڑھائی اور جیسے کہ میں نے آپ کہا, آپ کو پتہ ہے اب یہ جس طرح انٹرنیشنل بیکلوریٹ ہے اس میں بھی کوئی سیٹ سلیبس نہیں ہوتا, اس میں بھی بچے کو ایک پرابلم دیتے ہیں, کیس اسٹڈی دیتے ہیں اور اس کی پھر بیس پہ اس کی ایجوکیشن ڈیولپ کرتے ہیں, اس کا کریکولم اینڈ آل دیٹ. سو وہی جیسے میں نے پہلی بات کی کہ لائف اسکلز کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ مچ مور امپورٹنٹ ہے. پیرنٹس کی بھی یہ اویئرنیس ہونی بہت ضروری ہے, اور آئی فیل جتنا پیرنٹس آئیں گے اسکولوں میں اس طرح کے ایونٹس کو اٹینڈ کریں گے تو ان میں اویئرنیس آئے گی, ان کو اپریسیشن آئے گی کہ بچہ بہت کچھ سیکھتا ہے ان ایونٹ سے, ایسے وقت ضائع نہیں ہو رہا ہوتا ان کا. سو میں پیرنٹس کو یہی کہوں گی کہ پلیز آئیں, آپ لوگ ملیں, اسکول جب اپرچونیٹی پرووائڈ کرتے تو آپ پلیز آئیں, اٹینڈ کریں اس طرح کے ایونٹس اور اوکیزنس. جی بہت شکریہ میم آپ کا. اور آپ نے سنی گفتگو, مجھے تو بڑا ہی مزہ آیا. میں تو چاہ رہا تھا کہ تھوڑا سا لمبا پروگرام ہو جاتا لیکن وقت محدود تھا, میم نے ٹائم دیا. بہت شکریہ میم آپ کا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.